अस्सलाम वालेकुम। वेलकम माय यूट्यूब फैमिली टू माय न्यू व्लॉग। क्या हाल है, कैसे हैं आप सब? दुआ करती हूँ जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें और अपनी लाइफ को करते रहें इंजॉय। हाँ जी, तो ये था सैटरडे का दिन और आज जो है हम ज़रा थोड़ा लेट उठे थे और उठते ही हादी साहब ने कहा जी मम्मा आज तो मुझे ना स्पेगेटीज़ बना दो। मैंने कहा चलो अगर आप कह रहे हैं तो आपको बना ही देती हूँ, क्योंकि काफ़ी अर्सा हो गया था इसने स्पेगेटीज़ नहीं खाई थी। ये जो इससे पहले वाली वीडियो में आपने देखा था, हम खन्ना पुल गए थे तो वहाँ से जो है ना मैं इसके लिए मैक्रोनी, पास्ता, स्पेगेटीज़ और चीज़ें ना ले आई थी, क्योंकि यहाँ पे जो है ना मिलती तो हैं लेकिन थोड़ी एक्सपेंसिव मिलती हैं जी। आजकल तो जैसे कोई स्पेगेटीज़ कह रहा है, कोई चाउमीन कह रहा है, लेकिन हमारे जो ये थे ना स्पेगेटीज़ बड़े मज़े के बने थे। मैंने इसमें जो है ना शिमला मिर्च डाली थी, चिकन डाला था और फ्राइज़ बना के वो ऐड किए थे। साथ में जो है ना ये मैंने देखे गरम गरम धुएं निकल रहे थे, साथ में इसमें जो है ना चीज़ डाली हुई थी। तो हादी को तो ना बहुत ही ज़्यादा पसंद आई और यकीन से इतने मज़े की यमी बनी थी ना कि थोड़ी सी मैंने भी खाई, क्योंकि मुझे भी बहुत चाउमीन पसंद है। मैंने कहा थोड़ा मुझे भी हादी मैंने भी खाना है, तो आगे से वो हादी कह रहा है मम्मा तो ले लें, मैं मना थोड़ी कर रहा हूँ। तो ये देखें ये चीज़ भी मतलब हर एक के जो है ना पकाने का अपना स्टाइल है, हर एक जो है ना बंदा अपने तरीके से बनाता है। लेकिन मैंने आपको दिखाई थी मैक्रोनी की रेसिपी और ये तकरीबन जो है ना उसकी रेसिपी जैसी है, लेकिन बनने के बाद जो है ना इंशाल्लाह बहुत ही मज़े की बनती हैं। और इंशाल्लाह मैं आपको किसी दिन जो है ना इसकी प्रॉपर रेसिपी दूंगी और मुझे उम्मीद है आप सबको बहुत पसंद आएगी। अच्छा, मैं जब भी जो है ना ये स्पेगेटीज़ खाती हूँ तो मुझे जो है ना इसमें केचप से ज़्यादा जो मुझे टेस्ट आता है ना वो मायोनीज़ का आता है। लेकिन हादी का तो ना ये केचप दोनों, ये देखें दोनों किस्म के जो है ना ये केचप ऐड कर रहा था, सिंपल भी और चिली गार्लिक वाला भी, मतलब सही मज़ेदार बना के ना तो खा रहा था। मैंने कहा चलो हादी आप ये खाओ। बस मैं हादी से पहले उठ गई थी खा के, फिर क्योंकि मैंने शाम का खाना बनाना था। क्योंकि आपको पता है कि जब से मेरी अम्मी की तबीयत ठीक नहीं है तो मैं हर वीकेंड पे ना जाती हूँ अम्मी के घर, क्योंकि थोड़ा सा ये होता है कि वहाँ पे जाके छोटी सिस्टर के साथ मिलके कुछ काम भी कर लेते हैं। और फिर अम्मी जो है ना घर में आजकल ये 6 हफ्ते हो गए वो घर में ही है, कहीं आई गई भी नहीं है बाहर, तो वो बोर हो जाती हैं। फिर अच्छे से टाइम भी गुजर जाता है और हफ्ते में हम एक दिन जो है ना सैटरडे की शाम को जाते हैं तो संडे की रात को वापस आ जाते हैं। तो मैं भी कहीं नहीं ज़्यादा आती जाती हूँ, क्योंकि यहाँ पे जो है ना हम बहुत दूर रह रहे हैं जी, क्योंकि ना यहाँ पे मेरे हस्बैंड का ऑफिस है, उनकी वजह से यहाँ पे हम रह रहे हैं। और साथ ही हादी का स्कूल भी यहीं पे ही है। और अब तो यही है कि जहाँ पे हादी जब से आए थे हम यहाँ पे तो तीसरी क्लास में था, अब माशाल्लाह प्री 9th में है, तो उसका हम स्कूल भी नहीं रोज़ रोज़ चेंज कर सकते हैं। तो इसीलिए ना हम कह रहे हैं कि जब तक हादी की मैट्रिक कंप्लीट हो तब तक हम यहीं पे ही रहेंगे। और साथ में मेरे मियाँ का ऑफिस भी बहुत करीब है। बस फिर इसी के साथ ना वो मैं जो है खाना वाना बना के जब फ्री हुई तो हम मम्मी के घर चले गए और वहाँ पे जो है ना शाम की चाय पी, फिर रात का खाना बनाया मैंने और आशा ने। फिर खाना ना खा के रात को ये तकरीबन 10 साढ़े 10 बजे का टाइम था, तो मैं अपनी छोटी सिस्टर नादिया के घर जा रही थी। तो ये मैं आपको दिखा रही हूँ, उसने ये मनी प्लांट लगाया था और माशाल्लाह माशाल्लाह उसका मनी प्लांट बहुत ही अच्छी उसने ग्रोथ की है। और उसने ये नीचे से ऊपर छत तक ये सारा फैलाया है और बहुत खूबसूरत लगता है माशाल्लाह। फिर मैंने कहा कि चलो मैं इसकी ना छोटी सी वीडियो बना लेती हूँ, क्योंकि मुझे ये मनी प्लांट ना बहुत ही पसंद है। साथ में ये उसके और भी जो है ना पौधे हैं जो उसने ना बड़ी मेहनत से ना इनको बड़ा किया है। और साथ में उसने ये वेलकम लगाया हुआ है घर के बाहर। और ये हलीमा है जो ना अपनी बेल को ना बजा रही है, ये व्हील चेन लगाई हुई थी तो उसकी आवाज़ होती है वो यही करती रहती है। और साथ में इसने
اللہ کے نام لگائے تھے جو بہت ہی خوبصورت ہیں، اور اسی لیے کہتے ہیں نا کہ دروازے کے باہر آپ کوئی بھی اللہ کا نام لگائیں تو نہ گھر میں کوئی بھی آفت مشکل پریشانی نہیں داخل ہوتی، اور گھر میں خیر و برکت رہتی ہے۔ اور یہ سینری اس نے نا بڑی خوبصورت لگائی تھی، اس پہ اللہ کے نام لکھے ہوئے تھے اور بہت ہی پیاری لگ رہی تھی۔ ساتھ میں یہ حلیمہ جو ہے نا اپنی گھنٹی بجا رہی تھی، مجھے کہہ رہی تھی خالو اندر آئیں۔ میں نے کہا اچھا چلتے ہیں اندر تھوڑی، میں نے کہا یہ ویڈیو بنا لیتے ہیں۔ پھر یہ بچے نیچے شور کی آواز آ رہی تھی، بچے جو ہے نا کھیل رہے تھے، میں نے کہا چلو تھوڑی سی ان کی بھی ویڈیو بناتی ہوں۔ اندر گئی تو یہ حلیمہ اپنے بال کے ساتھ کھیل رہی تھی۔ یہ اس کا بہت ہی اچھا بال ہے، اور یہ کیا کہتے ہیں بگ بال ہے۔ یہ اس کے اوپر کبھی لیٹتی ہے، کبھی بیٹھتی ہے، چھلانگیں مارتی ہے اور اس کے ساتھ جو ہے نا کھیلتی رہتی ہے۔ تو میں نے کہا حلیمہ کیا کر رہی ہو؟ کہہ رہی خالو میں کھیل رہی ہوں۔ تو میں نے کہا اچھا حلیمہ آپ ادھر آئے میرے ساتھ دیکھیں۔ پھر یہ مجھے باہر اپنی جو ہے نا لے گئی گیلری میں، کہتی آئیں گا خالو یہ دیکھیں یہاں پہ نا بڑا فنکشن ہو رہا ہے، اور یہ دیکھیں گاڑیاں کتنی زیادہ ہیں۔ پھر میں گئی تو واقعی یہاں پہ جو ہے نا گاڑیاں بہت زیادہ تھی، اور یہ سامنے والے جو ہے نا گراؤنڈ میں انہوں نے فنکشن رکھا تھا۔ یہ 3 دن کا فنکشن تھا DH والوں کی طرف سے۔ یہ جو بچے گرلز اور بوائز ان کے جو ہے نا کوئی جوڈو کراٹے کا مقابلہ ہو رہا تھا، اور یہاں پہ لیڈیز نے جو ہے نا اسٹال بھی لگائے تھے۔ تو میں نے بھی دیکھا، میں نے کہا ہاں دور سے تو اوپر سے تو اچھا لگ رہا ہے، لیکن جب قریب جائیں گے نا تو پھر یہ جو ہے میں اور میری سسٹرز ہم گئے تو ہم نے جا کے دیکھے اسٹال لگے ہوئے تھے، کھانے پینے کے اسٹال تھے، کپڑوں کے اسٹال تھے۔ لیکن یہ بہت ہی اچھا مطلب انہوں نے شروع کیا۔ پہلے 14 اگست کو بھی اسی طرح جو ہے نا یہاں پہ DH والوں نے اسی طرح ایک فنکشن ارینج کیا تھا، جس میں جو نا گیدرنگ کی تھی، بہت ہی وہ بھی اچھا فنکشن ہو گیا تھا۔ اور پھر یہ اس بار جو ہے نا انہوں نے یہ بھی فنکشن کیا، اور مجھے اس طرح کے فنکشنز میں جانا بہت اچھا لگتا ہے۔ ساتھ میں نے جو ہے نا تھوڑی یہ ویڈیو بھی شوٹ کی، میں نے کہا چلو آپ لوگوں کو بھی دکھاؤں گی۔ اوور آل ان کا اچھا تھا فنکشن، اور سارے بوائز گرلز تھے، ساتھ جو ہے نا لیڈیز آئی ہوئی تھی، بچوں کی یہ کھانے پینے کی چیزیں بھی رکھی ہوئی تھی، اور اچھی طریقے سے مطلب انہوں نے مینٹین کیا ہوا تھا۔ اچھا تھا، مطلب ایک گیدرنگ تھی، اچھے ماحول تھا، اچھا ماحول تھا، بہت اچھا لگا۔ ساتھ میں جو ہے نا ایک ایکسپیرینس بھی ہو جاتا ہے کہ بندہ جب خود اس طرح کے کام کرے، کہیں فنکشن میں پارٹیسپیٹ کرے تو کس طرح ہوتا ہے۔ یہی چیزیں جو ہے نا ہمیں دیکھنے سے سیکھنے کو ملتی ہیں، اور آگے جو ہے نا جب زندگی میں کوئی ایسا موقع آئے تو بندہ آسانی سے جو ہے نا اب یہ کام کر سکتا ہے۔ خیر یہاں سے نا گھوم پھر کے پھر ہم گئے اوپر واپس، کیونکہ میرے ہسبینڈ نے تو میرے ہسبینڈ نے بھی آنا تھا، اور پھر ہم نے واپس جانا تھا گھر، کیونکہ جو ہے نا کل رات سے میری تھوڑی طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی۔ پھر میں نے انہیں یہی کہا کہ آپ آئیں تو میں نے ایک بار ہاسپٹل جانا ہے اور جا کے نا چیک اپ کروانا ہے، کیونکہ کچھ ایسے ہی بخار فیل ہو رہا تھا۔ یہ پھر ہم گئے تو میں ساتھ ہی یہاں پہ جو ہے نا جو آئلینڈ کے سامنے فوجی فاؤنڈیشن ہاسپٹل قریب میں وہی پڑ رہی تھی، وہاں چلی گئی۔ شکر ہے کہ میں نے چیک کروایا، اپنا BP چیک کروایا، یہ نارمل تھا۔ پھر میں نے اپنے ہسبینڈ کو کہا کہ نا آج تو جو ہے نا تھوڑی سی اتنی تھکاوٹ ذہن میں ہو گئی ہے نا، تھوڑی تازی ہوا لینی ہے، تو چلیں تو آج تھوڑی لانگ ڈرائیو پہ چلتے ہیں۔ پھر اس طرح انہوں نے بھی میری بات مان لی، اور ہم جو ہے نا یہاں سے سیدھا صدر چلے گئے۔ میں نے کہا چلے یہاں جو ہے نا ہم بھی سنڈے ذرا انجوائے کر کے آتے ہیں، تو آپ ہمیں تھوڑا کھلا پلا بھی دیں۔ تو پھر انہوں نے کہا اچھا چلو کیا کھانا پینا ہے۔ پھر ہم نے یہاں سے نا گول گپے پارسل کروا لیے کہ دیں، اور مجھے فرینچ فرائز بھی لے کے دیں۔ اور یہاں پہ یہ بھائی جو ہے نا گرم گرم بنا رہا تھا، پھر میں نے کہا چلو اس کو لے کے دے دیتے ہیں، کیونکہ اس کو جو ہے نا چاہے میں گھر میں کتنی بھی چپس بنا کے دوں نا، یہ جب تک باہر کے لے کے نہیں کھاتا ہے نا تو اس کو لگتا ہے کہ میں نے چپس کھائی نہیں ہے۔ پھر ہم نے سوڈا بھی لیا، چپس بھی لی، اور میں نے اور ہادی نے اور اس کے پپا نے وہ انجوائے کی۔ یہ دیکھیں یہ میں نے تھوڑی سی نا نیمبو کی بنائی، لیمن کی نا ویڈیو بنائی، مجھے بہت ہی اچھے لگ رہے تھے، ان کا کلر یونیک سا، اور ساتھ میں جو ان کی ٹوکریاں پڑی تھی وہ بھی نیمبو کے کلر کی تھی، یلو ٹائپ کی، تو بہت اچھا لگ رہا تھا۔ پھر یہ کھا پی کے ہم گھر کی طرف آ رہے تھے،
اور ہادی نے لے لی اپنے لیے آئس کریم اور کہنے لگا میں نے آئس کریم کھانی ہے اور اس کو یہ آئس کریم اچھی لگتی ہے، اس نے یہ آئس کریم لی اور کھائی۔ اسی کے ساتھ کرتی ہوں اپنے ولاگ کا اینڈ۔ جی اگر آپ کو میرا یہ ولاگ پسند آیا تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آپ کو میری ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملے۔ اور اپنا خیال رکھیے گا، مجھے رکھے دعا میں یاد۔ اللہ حافظ۔